أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم. شان نزول. عہد جاہلیت میں حضرت ابو بکر کی ایک شخص سے کافی دوستی تھی. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام میں آ جانے کے بعد وہ آپ کو سمجھانے آیا کہ تم تاجر ہو، تجارت میں ہر سودا تم نے نفع بخش کیا ہے، مگر اسلام قبول کرنا تم نے نقصان کا سودا ہے اور تم نے اپنا آبا و اجداد کا طریقہ چھوڑ دیا ہے. ابو بکر نے جواب دیا، جو شخص حق کو قبول کر لیتا ہے اور ثابت قدمی سے راہ راست پر گامزن ہو جاتا ہے اور زیان کار نہیں ہوتا، جس پر یہ سورت نازل ہوئی. ترجمہ: قسم ہے زمانے کی، یقیناً ہر انسان خسارے میں ہے، بس ان خوش نصیبوں کے جو ایمان لے آئے اور نیک عمل کرتے رہے، نیز ایک دوسروں کو حق کی تلقین کرتے رہے اور ایک دوسروں کو صبر کی تاکید کرتے رہے. سچ فرمایا اللہ نے جو بڑی شان اور عظمت والا ہے. صدق اللہ.